السلام علیکم کالر، یو آر لائیو ان دی شو. جی وعلیکم السلام. ماشاء اللہ بڑا زبردست پروگرام ہے، بڑی حکمت کی باتیں پتہ چل رہی ہیں. اور یہ کہ اسلام میں اکنامکس کی بھی ساری سولوشن ہے، لیکن یہ ہمیں حضرت سے ہی سننے کو ملتے ہیں ماشاء اللہ. سادگی پہ بات ہو رہی ہے تو کسی نے اعتراض اٹھایا تھا کہ مسلمانوں کی جو مساجد ہیں اس میں اتنی آسائش ہوتی ہے، اس میں اتنی زیادہ ڈیکوریشن اور کارپیٹ ایکسپینسو، اتنی اس میں پیسہ خرچ کیا ہوتا ہے، جبکہ آپ سے سمجھے زمانے میں مساجد تو بالکل سادہ ہوتی تھی. تو خاص طور پہ ابھی جیسا بحریہ ٹاؤن کی مسجد بنی ہے پاکستان کے اندر، تو کیا یہ سادگی ابھی مساجد کے اندر بھی اپنانی چاہیے کہ سادی مساجد بنائیں، تو یہ کیا اس پہ بھی لاگو ہوگا؟ بہت اچھا سوال ہے ماشاء اللہ، ویری گڈ کوشچن. مفتی صاحب، سادگی کیا صرف مذہب کے اندر نہیں سادگی ہونی چاہیے؟ سادگی صرف پرسنل لائف میں ہونی چاہیے، مسجد کے اندر سادگی کیوں نہیں جاتی؟ صحیح ہے، اچھا سوال کیا. لیکن اس نقطہ نظر سے کہ اللہ کا گھر ہے، اللہ کے گھر پہ آپ دل و جان سے خرچ کرتے ہیں تو اس میں کوئی مذاقہ نہیں ہے. لیکن اب یہ کہ خرچ کس مد میں سے کیا جائے، ہاں یہ کہ لوگ اپنی ذاتی پاکٹ میں سے اس پہ خرچ کریں اور وہ بنائیں، اس کے اوپر آرائش کریں. اور کیونکہ ویسے مساجد جو ہے وہ حدیث میں بھی آتا ہے کہ قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ مساجدیں جو ہے وہ خوبصورت بنائی جائے گی، آرائش کی جائے گی اور بڑی شاندار مسجدیں ہوں گی، لیکن نمازیوں کی حالت جو ہے اس کے اندر صفر ہوگی. تو ظاہر ہے کہ وہ ایک پیشن گوئی ہے، وہ پیشن گوئی نے تو درست ہونا ہی ہے. لہٰذا وہ صورتحال ہم دیکھتے ہیں کہ مساجد عالی شان ہیں لیکن نمازی گویا کہ مسجدیں پکی ہیں، نمازیں کچی ہو گئیں. اور پہلے زمانے مسجدیں کچی تھیں، نمازیں پکی تھیں، تو وہ صورتحال بن گئی. لیکن یہ کہ قرب قیامت پہ ایسی صورتحال پیش آئے گی. لیکن خرچ کرنے والے وہ جو مسجد کا جو فنڈ ہوتا ہے اس فنڈ میں سے خرچ نہ کریں، لیکن انڈیویجولی کچھ لوگ آ کے مل کے کہتے ہیں ہم اس کا مینار خوبصورت بنانا چاہتے ہیں، ہم اس کو کارپیٹڈ کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کو ایئر کنڈیشن کرنا چاہتے ہیں. تو یہاں کیونکہ علماء نے ایک اور نقطہ بھی لکھا ہے کہ جو مسجد محلے کی ہے کم از کم وہ اتنے لیول کی ہونی چاہیے جس لیول کے وہاں پہ گھر ہیں. اگر گھروں میں ایئر کنڈیشن لگے ہوئے ہیں، گھروں میں زیبائش آرائش ہے، گھر اگر شاندار ہیں تو اسی لیول کی مسجد ضرور ہونی چاہیے. کہ اس سے لو لیول ہوگا تو آنے والے نمازیوں کو اس کے اندر اس کی حقارت کا عنصر پیدا نہ ہو جائے. اب ایک آدمی اس کارپیٹڈ گھر کے اندر رہتا ہو، ایئر کنڈیشن گھر میں یا جب وہ ہیٹنگ کولنگ اس کے اندر فل ہے، اب وہ مسجد میں آتا ہے تو وہاں جب وہ صفحے بچھی ہوئی ہیں، وہ جب تن کے پھیلے ہوئے ہیں اور وہاں نہ ایئر کنڈیشن نہ وہ ہے، گرمی لگ رہی ہے، پنکھے کی ہوا نہیں ہے، تو وہ ادھر ایک حقارت محسوس کرے گا. تو اللہ کے گھر کے حوالے سے اس کے دل میں ایسا حقارت کا تصور آنا یہ خود ایک بہت بڑا گناہ ہے. اس رول میں لکھا کہ جس محلے کے اندر لوگ رہتے ہیں اس محلے کے اندر لوگوں کی لیونگ کا سٹینڈرڈ کیا ہے، کم از کم اس لیونگ سٹینڈرڈ کو ضرور میچ کرنی چاہیے مسجد، تاکہ وہاں کا نمازی جب مسجد میں آئے تو وہاں وہ محسوس کرے کہ جی ماشاء اللہ بھائی اللہ کے گھر میں آئے ہیں، تو نماز پڑھنے کا مزہ آ گیا. تو اس لیے جو ہے یہ لوگ کہہ دیتے ہیں جی چھوڑو جی مسجد سادہ بنا دو، اپنا گھر ان کا دیکھو، جو یہ کہتے ہیں ان کا اپنا گھر دیکھو تو جناب سبحان اللہ پورا محل بنایا ہوتا ہے. اس لیے سادگی کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ آپ بغیر سوچے سمجھے ہر جگہ سادگی تھوپتے رہیں. تو اس لیے مسجدیں اس محلے اور اس جگہ کے سٹینڈرڈ کے اعتبار سے جو اگر وہ میچ کر رہی ہیں تو اس میں کوئی مذاقہ نہیں، اور ایسا ہونا چاہیے.